بسم الله الرحمن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے, اور سائیڈ میں جو بیل بٹن دکھ رہا ہے اس پہ ضرور کلک کیجئے تاکہ جب بھی میں نیو ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. آئیے سب سے پہلے یہ ویڈیو سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ حضرت مودی صاحب دامت برکاتہم کو, حضرت یوگی صاحب دامت برکاتہم کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو سنا آپ نے یہ ویڈیو. یہ مولوی جو ہے اس کا نام تو مجھے نہیں معلوم, لیکن یہ یا تو تبلیغی جماعت سے لگ رہا ہے, یا تو یہ دیوبندی ہے, یا تو یہ وہابی ہے, اہل سنت کا تو نہیں لگ رہا ہے. اگر کسی کو اس مولوی کے بارے میں پتہ ہے تو وہ ہمیں ضرور بتائیں. اب اس نے ایک بات کہی اس میں کہ اللہ حضرت مودی اور حضرت یوگی کو, تو میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کسی غیر مسلم کے نام کے ساتھ حضرت لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے. قرآن و حدیث سے آپ اس کا جواب ہمیں عنایت فرمائیں. دوسرا, اس نے کہا دامت برکاتہم, تو کیا کسی غیر مسلم کے نام کے آگے دامت برکاتہم لگا سکتے ہیں یا نہیں؟ اس کا جواب ہم کو چاہیے, کیونکہ اس کا جواب مجھے بھی نہیں معلوم, اور میں چاہتا ہوں اس کا جواب یہی مولوی دے. تو اس تک آپ یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں اگر کوئی اسے جانتا ہے تو, اور جو ہمارا مطالبہ ہے وہ اس تک ضرور پہنچے اور یہ ہمیں بتائے کہ کسی غیر مسلم کے نام کے آگے حضرت اور نام کے بعد دامت برکاتہم لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے, اور اگر لگا سکتے ہیں تو قرآن و حدیث میں کہاں پر آیا, یہ ہمیں ضرور بتائے. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ تو سنی تو نہیں لگ رہا ہے, شاید یہ تبلیغی دیوبندی ہو یا پھر یہ وہابی ہو. اگر شیعہ ہوتا تو شیعوں کی پہچان ہے, سنی ہوتا تو سنیوں کی بھی پہچان ہے. یا تو یہ تبلیغی دیوبندی ہے یا پھر یہ وہابی اہل حدیث ہے, یہ دونوں فرقوں میں سے کوئی ایک ہے. یہ تو آپ لوگ ہمیں ضرور بتائیں کہ یہ کون سے فرقے کا ہے, اور جو اس نے مسئلہ بیان کیا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے, شیئر کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.